फैसल आबाद में आलमी क्रिकेट की 17 साल बाद वापसी। पाकिस्तानी बैटर्स फतह के रास्ते पर गामजन। शानदार ओपनिंग स्टैंड के बाद रिजवान और आगा सुलेमान की बेहतरीन शराकत। साउथ अफ्रीका ने पहले बैटिंग करते हुए 263 रन बनाए। हदफ के ताकुब में फखर और साइम की जिम्मेदाराना बैटिंग। फखर जमान 45 और साइम अयूब 39 रन बनाकर आउट हुए। बाबर आजम सिर्फ 7 रन के मेहमान साबित हुए। रिजवान ने शानदार 50 जड़ दी। आगा सलमान भी विकेट पर मौजूद हैं। तो दूसरे जानिब वनडे सीरीज के पहले मैच में शाहीनों की शानदार बॉलिंग। फैसलाबाद में जारी मैच में मेहमान टीम को 264 रन पर चलता किया। नसीम शाह और इब्रार अहमद के 3-3 छक्का। साइम अयूब ने 2 बैटर्स को पवेलियन की राह दिखाई। शाहीन शाह अफरीदी और मोहम्मद नवाज ने एक विकेट हासिल की। जनूबी अफ्रीका के क्विंटन डी कॉक 63 रन के साथ नुमाया स्कोरर रहे, जबकि प्रिटोरियस 57, कप्तान मैथ्यू 42 रन बना सके। कि विफाकी वज़ीर दाखिला चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी इस्लामाबाद चले गए। चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी ने इकबाल स्टेडियम में मैच देखा। वज़ीर ममलकत तलाल चौधरी, कमिश्नर और दीगर अफसरान ने रुखसत किया। अपडेट कर रहे हैं आपको कि विफाकी वज़ीर दाखिला चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी इस्लामाबाद चले गए हैं। चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी ने इकबाल स्टेडियम में मैच देखा। वज़ीर ममलकत तलाल चौधरी, कमिश्नर और दीगर अफसरान ने रुखसत किया। अपडेट करें आपको कि विफाकी वज़ीर दाखिला चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी इस्लामाबाद चले गए। चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी ने इकबाल स्टेडियम में मैच देखा। वज़ीर ममलकत तलाल चौधरी, कमिश्नर और दीगर अफसरान ने रुखसत किया। तो नाज़रीन, दूसरी जानिब फैसलाबाद में 17 साल बाद इंटरनेशनल क्रिकेट की वापसी। चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी का पाकिस्तान और जनूबी अफ्रीका के दरमियान होम सीरीज के इनेकाद पर खुशी का इजहार। चेयरमैन पीसीबी ने समाजी राब्तों की वेबसाइट एक्स पर अपने पैगाम में कहा कि बिल आखिर 17 साल के तवील अरसे के बाद बैनुल-अक़वामी क्रिकेट फैसलाबाद वापस आ गई। फैसलाबाद के लोगों का क्रिकेट का जज्बा वाकई बेमिसाल है। इंशाअल्लाह आइंदा भी फैसलाबाद में बैनुल-अक़वामी मैचेस का ये सिलसिला जारी रहेगा। सत्रह साल बाद सरहदी शहर की खुशियों की किरणें वापस लौट आई। फैसलाबाद का इकबाल स्टेडियम शायकीन के जोशो जज्बे से जगमगा उठा। फैसलाबादी कुड़ियां भी क्रिकेट की वापसी पर खुशी से निहाल। शायकीन क्रिकेट, कोई बाबर आजम का दीवाना निकला तो किसी ने मेहमान टीम को सपोर्ट किया। का मैदान, जोश का तूफान। फैसलाबादी कुड़ियां अपने शहर में क्रिकेट की वापसी पर खुशी से निहाल। फैसलाबादी कुड़ियों के नारों से इकबाल स्टेडियम का माहौल गर्मा गया। खवातीन शायकीन का कहना था कि पाकिस्तान के सारे खिलाड़ी बहुत अच्छा खेलते हैं। पाकिस्तान की ये है कि वो कोई भी बाहर से आया तो हम उनको खुश आमदीद करते हैं। बहुत एक्साइटेड होंगे। हमारे पाकिस्तान में टीम्स आ रही हैं खेलने के लिए, इंटरनेशनल मैचेस हो रहे हैं। मैं तो आज टुडे सिर्फ बाबर आजम के लिए आया हूँ। ही इज अ क्लासी प्लेयर, एब्सोल्युटली ही इज द प्राइड ऑफ पाकिस्तान। जंग तलबा और तालिबात अपने पसंदीदा खिलाड़ियों को सपोर्ट किया और कहा कि फैसलाबाद में क्रिकेट की वापसी पर बहुत खुशी हुई। टोबा टेक सिंह के दारुल अमान करीमिया रिजविया के तलबा मैच के लिए पुरजोश दिखाई दिए। हमें बहुत खुशी है कि बहुत अरसे बाद पाकिस्तान में आई है। हमारे लिए बहुत आसानी हो जाती है मैच देखने के लिए। शाहीन अफरीदी, क्योंकि मुझे वो बहुत पसंद है और मतलब वो अच्छी भी। मुझे लगता है शाहीन अफरीदी को अच्छा खेलना चाहिए, उसकी बॉलिंग अच्छी है। फैसलाबाद के महकमा हाल के पार्किंग स्टैंड पर क्रिकेट के दीवानों का रश लगा रहा। शायकीन क्रिकेट पुरजोश दिखाई दिए। फैसलाबाद के इकबाल स्टेडियम में आलमी क्रिकेट की वापसी का जश्न। क्रिकेट शायकीन चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी के मशकूर। कहते हैं कि 17 साल में किसी ने इंटरनेशनल क्रिकेट बहाल नहीं की जिस तरह मोहसिन नकवी ने चंद दिनों महीनों में क्रिकेट बहाल कर। फैसलाबाद में क्रिकेट का नशा हर एक के दिल पे नक्श हो गया। शहरियों के साथ साथ फुटबॉलर्स भी क्रिकेट के दीवाने निकले। सनतकार इंटरनेशनल क्रिकेट की बहाली पर चेयरमैन पीसीबी सैयद मोहसिन नकवी के गुण गाने लगे। कहते हैं कि 17 साल में किसी क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन ने सनती शहर की मध्यम रोशनियों की तरफ ध्यान नहीं दिया। जिस तरह चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी ने चंद दिनों में शहर की रौनकें बहाल कर दी हैं। तफसीलात इस रिपोर्ट में देखिए। न्यूयॉर्क में पाकिस्तान साउथ अफ्रीका के मबैन पहला वनडे मैच। सदर क्रिकेट एसोसिएशन मलक अरशद बोले, फैसलाबाद में इंटरनेशनल क्रिकेट की बहाली खुशाइंद है। सबसे पहले तो बड़ी खुशाइन बात है, फैसलाबाद में क्रिकेट की दोबारा बहाली हो चुकी है। मेरा फेवरेट प्लेयर तो बाबर आजम है। बाबर आजम क्या ही क्लास है जी।
जंग के फुटबॉलर भी क्रिकेट के दीवाने निकले। फैसलाबाद में इंटरनेशनल क्रिकेटर्स की आमद पर फुटबॉल प्लेयर्स खुशी से निहाल दिखाई दिए। शायकीन का कहना है कि इंटरनेशनल खिलाड़ियों की आमद से मुकामी टैलेंट को हौसला मिलेगा और खेल का मेयार बुलंद होगा। पहले हमें क्रिकेट देखने के लिए लाहौर जाना पड़ता था, मुल्तान जाना पड़ता था, या आउट ऑफ कंट्री भी कभी कभार जाना पड़ता था इंटरनेशनल क्रिकेट देखने के लिए। लेकिन अब वही खुशी है कि फैसलाबाद में आ गई है, तो यहाँ से जंग से सफर उसका करीब है, हम आसानी से जा सकते हैं, आसानी से आ भी सकते हैं। फैसलाबाद में क्रिकेट का नशा हर दिल पर छा गया। बड़े बड़े सनतकार भी क्रिकेट के दीवाने। सदर चैम्बर ऑफ कॉमर्स शेख फरूक यूसुफ का कहना है, चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी ने फैसलाबाद को इंटरनेशनल क्रिकेट की मेजबानी देकर हमें एजाज बख्शा है। मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ अपने चेयरमैन बोर्ड मोहसिन नकवी साहब का कि उन्होंने फैसलाबाद जो कि पाकिस्तान का तीसरा बड़ा शहर है पे एक हेल्दी एक्टिविटी क्रिएट की, क्योंकि क्रिकेट से लोगों को जुनून की हद तक मोहब्बत है। शायकीन क्रिकेट का कहना था कि ऐसे इंटरनेशनल मैचेस का इनकार फैसलाबाद में जारी रहना चाहिए। फैसलाबाद में पाक जनूबी अफ्रीका का इकबाल स्टेडियम में पहला मैच। सिक्योरिटी के लिए 7,500 पुलिस एहलकार और अफसरान ड्यूटी पर तैनात। पुलिस की जानिब से सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम। महकमा सेहत भी खुशियों के मैदान में उतर आया। डॉक्टर्स और पैरामेडिक स्टाफ पर मुश्तमिल 8 अफराद की टीमें तश्कील दे दी गई हैं। पाक जनूबी अफ्रीका वनडे सीरीज का पहला मैच। फैसलाबाद में सिक्योरिटी के लिए 7,500 पुलिस एहलकार और अफसरान ड्यूटी पर तैनात किए गए। एलिट फोर्स, डॉल्फिन फोर्स और रेंजर्स के जवान भी अलर्ट रहे। इकबाल स्टेडियम की जानिब से आने वाले तमाम रास्ते ट्रैफिक के लिए बंद किए गए, जबकि सरीना रोड, ठंडी खोई रोड और कमिश्नर रोड वनडे सीरीज खत्म होने तक मुस्तकिल तौर पर बंद रहेंगे। फैसलाबाद में तमाशाइयों के लिए 3 पार्किंग स्टैंड मुख्तस किए गए। तमाशाइयों को 36 इलेक्ट्रिक बसों के जरिए पार्किंग स्टैंड से स्टेडियम लाया गया। जेल रोड पर ज़रई यूनिवर्सिटी के नेजाबाजी ग्राउंड, धोबी घाट ग्राउंड और महकमा अनहार के ग्राउंड में पार्किंग दी गई। पाक जनूबी अफ्रीका मैच की सिक्योरिटी के लिए सीपीओ फैसलाबाद ने भी इकबाल स्टेडियम का दौरा किया। सीपीओ बिलाल उमर ने मैच के सिक्योरिटी इंतजामात का तफसीली जायजा लिया। फैसलाबाद इकबाल स्टेडियम में पाकिस्तान और साउथ अफ्रीका मैच पर महकमा हेल्थ एंड पॉपुलेशन ने सेहत टीमें तश्कील दे दी। डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर डॉक्टर सदाम का कहना था, डॉक्टर्स और पैरामेडिक स्टाफ पर मुश्तमिल 8 अफराद की टीमें तैनात रहेंगी। नाज़रीन, अभी आपको बताएं कि आलमी क्रिकेट की वापसी के साथ साथ पीएसएल पर भी नजर। पाकिस्तान सुपर लीग स्टेक होल्डर्स का वर्चुअल इजलास हुआ है। फ्रेंचाइज नुमाइंदों और पीसीबी हुकाम की शिरकत। पीएसएल सीईओ सलमान नसीर ने फ्रेंचाइज वैल्यूएशन पर ब्रीफिंग दी। 2026 विंडो, खिलाड़ियों के हसूल के तरीक़ेकार और लीग के फॉर्मेट पर गौर किया गया है। क्रिकेट अमूर पर मजीद इजलास इसी हफ्ते के आखिर में होगा। अब आपको बताएं कि एयर क्वालिटी इंडेक्स कम होकर भी खतरे की हद से ऊपर मौजूद है। फैसलाबाद जुबैल में फजाई आलूदगी की खतरनाक सूरत हाल इख्तियार कर गई। सनती शहर आलूदा तरीन शहरों में शुमार होने लगा। AQI 715 से 574 पर आ गया। चिनियोट और झंग का AQI 196 रिकॉर्ड किया गया। टोबा टेक्सिंग में पार्टिक्यूलेट मीटर 195 रिपोर्ट। तिबी माहिरीन का शहरियों को एहतियाती तदाबीर अपनाने का हिदायत। नाज़रीन, आपको अपडेट करते चलें एयर क्वालिटी इंडेक्स के हवाले से कि एयर क्वालिटी इंडेक्स कम होकर भी खतरे की हद से ऊपर मौजूद है। फैसलाबाद डिवीजन में फजाई आलूदगी खतरनाक सूरत हाल इख्तियार कर गई। सनती शहर आलूदा तरीन शहरों में शुमार होने लगा है। AQI 715 से 574 पर आ गया है। चिनियोट और झंग के AQI 196 रिकॉर्ड किए गए हैं, जबकि टोबा टेक्सिंग में पार्टिक्यूलेट मीटर 195 रिपोर्ट हुआ है। तिबी माहिरीन का शहरियों को एहतियाती तदाबीर अपनाने की हिदायत का मशवरा भी सामने आया है। नाज़रीन, अब आपको बताएं कि कारोबारी तबके के लिए अच्छी खबर है। टैक्स गुजार अब टैक्स असेसमेंट के अलावा कमिश्नर FBR के किसी भी फैसले के खिलाफ अपील ट्रिब्यूनल से रजू कर सकेंगे। सेल्स टैक्स के सेक्शन 25 के तहत कमिश्नर की जानिब से ऑडिट का इंतखाब भी बिला जवाज करार दे दिया गया है। तबके के हवाले से अहम खबर, टैक्स गुजार कमिश्नर FBR के किसी भी फैसले के खिलाफ अपील ट्रिब्यूनल में बराह रास्त अपील कर सकेंगे। इससे कबल सिर्फ टैक्स असेसमेंट के केसों में ही ट्रिब्यूनल से रजू किया जाता था। सेल्स टैक्स के सेक्शन 25 के तहत कमिश्नर की जानिब से ऑडिट के इंतखाब को भी बिला जवाज करार दे दिया गया। अपील ट्रिब्यूनल ने अहकामात जारी किए। टैक्स माहिरीन के मुताबिक इस इकदाम से कारोबारी तबके को बड़ा रिलीफ मिलने की तवक्को है। कैमरामैन कमर बूटा के साथ उमैर अजमत, सिटी 41, फैसलाबाद।
آپ کو بتائیں کہ ایف بی آر نے انفرادی طور پر انکم ٹیکس گوشواروں کی تاریخ میں توسیع کے لیے دی جانے والی تمام درخواستیں منظور کر لی ہیں. متعلقہ درخواست گزاروں کو ریٹرن فائل کرنے کے لیے مزید 15 دن کا وقت دے دیا گیا. ٹیکس گزاروں کے لیے اچھی خبر، انفرادی طور پر انکم ٹیکس گوشواروں کی تاریخ میں توسیع کے لیے دی جانے والی تمام درخواستیں منظور کر لی گئیں. ایف بی آر کمشنرز نے متعلقہ ٹیکس گزاروں کی درخواستوں کی منظوری دی. متعلقہ درخواست گزاروں کو ریٹرن فائل کرنے کے لیے مزید 15 دن کا وقت دے دیا گیا. درخواست دہندگان کو ایکٹیو ٹیکس پیئر لسٹ میں بھی 15 روز کے لیے شامل کر دیا گیا. کاروباری طبقہ فائلرز والی تمام مراحل حاصل کر سکے گا اور ٹیکسز میں رعایت بھی مل سکے گی. 15 دن میں ریٹرن جمع نہ کروانے والوں کو مزید کوئی توسیع نہیں مل سکے گی. کیمرامین قمر بوٹا کے ہمراہ عمیر عظمت، سٹی 41 فیصل آباد. ناظرین، ٹوبر ٹیکسنگ کے سرکاری گوداموں میں گندم کے ذخائر کم ہونے لگے. پنجاب حکومت نے رواں سال ڈویژن بھر کے لیے 18,34,000 ٹن گندم خریدنے کا ہدف بھی مقرر کر دیا ہے. ڈائریکٹر زراعت خالد محمود کہتے ہیں کہ آئندہ سال حکومتی ہدایات کے مطابق 3,500 روپے من گندم کی خریداری کی جائے گی. ٹیکسنگ کے گوداموں میں 8,61,360 بوری گندم باقی رہ گئی. سرکاری گوداموں میں قریباً 6 لاکھ گندم کی بوریاں باقی رہ گئی، جبکہ پرائیویٹ گوداموں میں 2.5 لاکھ بوری گندم باقی ہے. پنجاب حکومت کی جانب سے انتظامیہ کو رواں سال ڈویژن بھر میں 18,34,000 ٹن گندم خریدنے کا ہدف دے دیا گیا ہے. اس حوالے سے ڈائریکٹر محکمہ زراعت فیصل آباد خالد محمود کا کہنا تھا کہ آئندہ سال کے لیے گندم کی قیمت 3,500 روپے فی من مقرر کی گئی ہے. پنجاب حکومت کی ہدایت پر گندم کی خریداری کی جائے گی. گندم جو ہے وہ ہماری اپنا اہم کموڈٹی ہے اور گورنمنٹ آف پنجاب نے اور وفاقی حکومت نے اس کا 3,500 روپے ریٹ جو ہے وہ مقرر کر دیا ہے اور 62 لاکھ ٹن جو ہے وہ گورنمنٹ نے اس کو خریدنے کا بھی جو ہے وہ اپنا ذمہ داری لی ہے، کیونکہ یہ ہماری اپنا فوڈ سیکورٹی کی علامت ہے اور ہمارے جو ریزرو ہے وہ ظاہر ہے کہ وہ اب کم ہو گئے ہیں اور گورنمنٹ جو ہے اس کو ایز اے اسٹریٹجک ریزرو جو ہے وہ بھی اس کو رکھے گی اور انشاءاللہ پرچیز کرے گی. ڈائریکٹر محکمہ زراعت خالد محمود کا مزید کہنا تھا کہ گندم کی منڈی کا وقت گزر چکا ہے، رواں سال منافع بخش فصل ہوگی. کیمرامین فخر عباس کے ساتھ مبشر حسن نقوی، سٹی 41 ٹوبر ٹیکسنگ. چینی کی قیمت 200 روپے فی کلو سے بھی تجاوز کر گئی ہے. اوپن مارکیٹ میں چینی کی 210 روپے فی کلو تک پہنچ. شہری پریشان، حکومت سے چینی کی قیمت میں کمی کا مطالبہ کر دیا. منافع خوروں کو کھلی چھٹی مل گئی. اوپن مارکیٹ میں چینی کی قیمت 200 روپے سے بھی تجاوز کر گئی. ایکس مل ریٹ 172 سے 175 روپے کلو، جبکہ سرکاری قیمت 179 روپے اور اوپن مارکیٹ میں 210 سے 220 روپے کلو تک چینی فروخت ہونے لگی. شہریوں کی جانب سے پریشانی کا اظہار کیا گیا. چینی تو ہوں ایسے 200 روپے مل رہی ہے، کوئی 220 دے رہے ہیں، 200 چ لے رہے ہیں. اج 200 ہی دیتی میری چینی، کل 220 سی، پرسوں 230 سی، اج 200 ہی ملی چینی. چینی پہلے تو مل ہی نہیں رہی بھائی جان، جب مل رہی ہے تو 220 یا 210 دے رہے ہیں بھائی. کہہ رہے ہیں نہیں اس سے کم نہیں ہے، لیکن دکانداروں کہہ رہے ہیں چینی نہیں ہے ہمارے پاس، اس لیے چینی نہیں ملی بھائی. دوسری جانب کریشنگ سیزن کا آغاز ہونے پر شوگر ڈیلرز کی جانب سے آنے والے دنوں میں چینی کی قیمت میں کمی کے امکانات بتائے جا رہے ہیں. حاجی اسلم بلی کا کہنا تھا کہ 6.5 کروڑ سے 7 کروڑ تھیلا ملک کی ضرورت کے لیے چاہیے اور یہ ٹارگٹ پورا ہوگا. 140 سے 160 روپے کلو تک چینی کی قیمت آنے کے امکانات ہیں. پچھلے سال کی نسبت اس مرتبہ گنا بھی ٹھیک ہے اور اس کی اگر پرائس 500 روپے من نکلتی ہے تو پھر چینی کا ریٹ جو ہے وہ 160-155 کے درمیان ویری کرے گا. اگر گنا جو ہے وہ 400 روپے میں ملتا ہے تو پھر ہو سکتا ہے 140-45 روپے میں چینی کا ریٹ آ جائے. پیداوار ٹھیک ہے اللہ کے فضل و کرم سے اور ہماری ضرورت کے مطابق اس مرتبہ پروڈکشن. فیصل آباد میں ضمنی انتخابات کا معاملہ، امیدواروں کو انتخابی نشانات الوٹ کر دیے گئے. مسلم لیگ نون کے امیدوار کو شیر کا نشان الوٹ کیا گیا ہے، جبکہ باقی امیدواروں کو آزاد نشانات الوٹ کر دیے گئے ہیں. 15 میں احمد طارق چیمہ کو بوتل، سہیل کاشف کو ٹمبلر، شفقت رسول کو ریکٹ، محمد اصغر کو شٹل کاک اور لیگی امیدوار میاں طاہر جمیل کو شیر کا نشان الاٹ کیا گیا. پی پی 116 میں رانا احمد شہریار کو شیر کا نشان، ملک اصغر علی کیسر کو ڈرم کا نشان، اقرا ثنا کو ڈھول، بلال حسن کو ریلوے انجن دیا گیا. خواجہ اسد اعجاز کو راکٹ، سرمد فضل حسین کو ریڈیو اور عبد الرشید کو پرنٹر کا نشان الاٹ کر دیا گیا. NH 96 جڑاوالا میں
ارشد محمود کو حقہ، رائے اعجاز حسین کو کمپیوٹر، رائے زرغام شہادت کو ریڈیو، رائے وقاص اسلم کو فائر انجن، سید آصف اللہ شاہ بخاری کو بینچ دے دیا گیا، شاہد اقبال آوان کو کوئین، عذرا پروین کو چارپائی، عرفان شاہد وسیر کو ٹاور، محمد اشرف چودھری کو سن فلاور الاٹ کر دیا گیا، محمد بلال بدر چودھری کو شیر، محمد افضل کو کرکٹ سٹمپس، محمد عامر حفیظ کھوکر کو ڈھول، محمود احمد کو بوتل، نزاکت علی کو ٹی پاٹ، نواب شیر وسیر کو واٹر کولر اور وقاص شہزاد کو آڈیو کیسٹ کا نشان دیا گیا۔ NA104 میں راجہ دانیال احمد کو شیر، رانا عدنان جاوید کو چرخہ، شکیل حسین کو سٹیتھوسکوپ، صوبہ خان عامر چدھڑ کو رباب، وحید احمد کو سٹیبلائزر کا نشان الاٹ کر دیا گیا۔ ضمنی الیکشن کا اہم مرحلہ مکمل، 23 نومبر کو 5 حلقوں میں الیکشن ہوگا۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ عبد الرحمان، سٹی 41، فیصل آباد۔ کے واقعات میں تیزی سے اضافہ ہونے لگا۔ گزشتہ 10 ماہ کے دوران آگ لگنے کے 386 واقعات رپورٹ ہوئے۔ جنگ بھر میں آتش زدگی کے واقعات میں تشویشناک حد تک اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے۔ ریسکیو 1122 کی رپورٹ کے مطابق رواں سال کے دوران گزشتہ 10 ماہ میں 386 مختلف مقامات پر آگ لگنے کے واقعات رپورٹ ہوئے، جس کے باعث اوسطاً روزانہ ایک مکان یا ایک دکان متاثر ہو رہی ہے۔ شہر کی منڈیوں اور کاروباری مراکز میں فائر سیفٹی کے مناسب اقدامات نہ ہونے کے باعث تاجروں میں سخت اضطراب پایا جا رہا ہے۔ انجمن آڑتیان کے سیکرٹری گڈو خان کے مطابق سبزی منڈی انتہائی گنجان علاقہ ہے، لیکن یہاں فائر سیفٹی سسٹم بالکل موجود نہیں، جس سے کسی بھی وقت بڑا سانحہ پیش آ سکتا ہے۔ کی رپورٹ کے مطابق تقریباً 386 واقعات 10 ماہ میں رپورٹ ہوئے ہیں۔ اس طرح ہماری منڈیاں اور بازار گنجان آباد علاقوں میں موجود ہیں۔ اگر میں سبزی منڈی کی بات کروں تو شہر کے بالکل گنجان آباد علاقے میں موجود ہے، یہاں کسی قسم کی کوئی سیفٹی آلات موجود نہیں ہے، حتیٰ کہ مارکیٹ کمیٹی جو یہاں 24 گھنٹے اس نظام کو ڈیل کرتی ہے، وہاں بھی اس طرح کے آلات موجود نہیں ہیں جو آگ کو بجھا سکے۔ یہ باب اختیار سے گزارش ہے کہ اس مسئلے پہ فوری توجہ دے، خدا نہ خواستہ کوئی چھوٹا حادثہ بھی بہت بڑا حادثہ بن سکتا ہے۔ انجمن آڑتیان نے ضلع انتظامیہ اور مارکیٹ کمیٹی سے فوری طور پر فائر سیفٹی کے مؤثر انتظامات کی اپیل کی ہے۔ کیمرامین نظیم احمد کے ساتھ اویس خان، سٹی 41، جنگ۔ تو دوسری جانب جنگ میں وال ٹاکنگ کے خلاف سخت کریک ڈاؤن کا فیصلہ، خلاف ورزی پر آج سے مقدمات کا اندراج ہو سکے گا۔ ڈپٹی کمشنر کہتے ہیں کہ دیواروں پر کسی بھی قسم کی وال ٹاکنگ کرنے والے قانون کی گرفت میں آئیں گے۔ ضلع انتظامیہ نے وال چاکنگ کے خلاف سخت کریک ڈاؤن کا فیصلہ کرتے ہوئے اعلان کیا کہ آج سے خلاف ورزی پر مقدمات کا اندراج کیا جائے گا۔ اس سلسلے میں ڈپٹی کمشنر علی اکبر بھنڈر نے اشتہار بازی کے شوقین افراد کو سختی سے خبردار کر دیا کہ دیواروں پر کسی بھی قسم کی وال چاکنگ کرنے سے قانون کی گرفت میں آئیں گے۔ اگر آپ دیکھیں کہ وال چیکنگ بہت کم ہے، اس میں جو بھی ہوگا، چاہے وہ ڈاکٹر ہے، چاہے وہ کوئی کسی کا ایجوکیشن کا ہے، آپ دیکھتے ہیں کہ جگہ جگہ پہ جو ہے نا یہ کی ہوتی ہے، کسی نے اپنی کوئی مشہوری کے لیے کوئی اس طرح کی چیزیں لکھی ہوتی ہیں، ادر دین کوئی یہ میسج نہ جائے کہ شاید یہ صرف پتہ نہیں کسی خاص جو اسکول آف تھاٹ کے خلاف کر رہے ہیں۔ تو یہ یونیفارم ہمارا جو آپریشن ہو رہا ہے وہ صرف وال چیکنگ کا نہیں ہے، اور جتنی بھی آپ کی پینافلیکسز ہوں گے، بینرز ہوں گے، پوسٹرز ہوں گے، اس کے اوپر بھی ہماری ڈے ٹو ڈے بیسس پہ کارروائی ہو رہی ہے۔ ڈپٹی کمشنر کے مطابق ضلع کونسل اور میونسپل کمیٹی کی سطح پر خصوصی ٹیمیں تشکیل دی گئی ہیں جو مہم کی نگرانی کریں گی۔ چیف آفیسر ضلع کونسل محمد اکرم بھروانہ نے بھی فیلڈ سٹاف کو کارروائی کی ہدایت کی ہے۔ فار دی فرسٹ ٹائم گورنمنٹ آف پنجاب کی جو بہت سخت ڈائریکشنز ہیں ان کے مطابق یہ کہا گیا ہے کہ جتنے بھی ہمارے ایریاز میں، ہمارے جورسڈکشن میں وال چاکنگز ہیں اور جس پارٹی کی یا جس گروپ کی بھی وال چاکنگز ہیں، اکراس دی بورڈ ان کے خلاف جو ہے وہ لیگل ایکشن وہ کیا جانا ہے، ان کے خلاف FIRs کا اندراج ہوگا۔ استغاث سے جو ہیں وہ ہم بھیج رہے ہیں سب کے خلاف۔ انتظامیہ کے مطابق صرف وہ پینافلیکسز محفوظ رہیں گی جو باقاعدہ ٹیکس ادا کرنے والے افراد کی جانب سے لگائی گئی ہیں، جبکہ غیر قانونی اشتہار بازی کے تمام نشانات ہٹا دیے جائیں گے۔ کیمرامین علی اور ارباب کے ساتھ محمد رمضان مرزا، سٹی 41، جھنگ۔ ماحول دوست الیکٹرک بسیں ٹوبا ٹیکسی کی سڑکوں پر بھی دوڑنے کو تیار ہیں۔ ڈپٹی کمشنر نے رواں ماہ بس سروس شروع کرنے کی نوید سنا دی۔ پنجاب حکومت کی جانب سے الیکٹرک بسیں ٹوبا ٹیکسنگ پہنچ گئیں۔ الیکٹرک بسوں کے لیے 70 اسٹاپ کی تعمیر کا کام جاری۔ ٹوبا سے کمالیا روٹ پر الیکٹرک بسوں کے 39 اسٹاپ بنانے کا کام بھی جاری ہے۔ ٹوبا ٹیکسنگ سے گوجرا روٹ پر 31 اسٹاپ بنائے جا رہے ہیں۔ اس حوالے سے ڈپٹی کمشنر عمر عباس میلا نے سائٹ کا وزٹ کیا اور ان کا کہنا تھا کہ رواں ماہ کے دوران الیکٹرک بسوں کے اسٹاپ کی تعمیر کا کام مکمل کریں گے۔ پیر محل کے لیے بھی الیکٹرک بسوں کی تجویز پنجاب حکومت کو بھجوائی ہے۔ الیکٹرک بسوں کی تعداد کم ہونے کے باعث پہلے مرحلے کے لیے 2 روٹس فائنل کیے گئے ہیں۔ دوسرے مرحلے میں پیر محل میں بھی الیکٹرک بسیں چلائی جائیں گی۔ بسز ویسے تو پہنچ گئی ہیں ضلع میں، تو ہمارا پلان یہ ہے کہ اس مہینے کے اینڈ پہ ہم یہ چلانا شروع کر دیں۔ بس اسٹاپ جیسے آپ نے دیکھے کنسٹرکشن تعمیر ان کی شروع ہو گئی ہے، اور باقی بھی ان قریب ٹینڈر چلا گیا، وہ بھی شروع ہو جائیں گے۔ لیکن یہ ساتھ ساتھ گریجول پروسیس ہے، سارے ایک دم اکٹھے نہیں بن سکتے کیونکہ اس کا ڈیزائن آیا ہوا ہے اسٹینڈرڈائز، تو وہ سارے بنیں گے۔ لیکن کوشش یہ ہے کہ جلد از جلد ہم مکمل کریں ود ان اے منتھ۔
ڈپٹی کمشنر عمر عباس ملا کا مزید کہنا تھا کہ عوام کو جلد از جلد الیکٹرک بسوں کی سہولت فراہم کی جائے گی۔ کیمرامین فخر عباس کے ساتھ مبشر حسن نقوی، سٹی 41، ٹوبہ ٹیکسنگ۔ تو دوسری جانب شہدائے پولیس کی قربانیوں کو خراج تحسین پیش کرنے کی عملی مثال قائم۔ جھنگ میں شہداء کالونی کی تکمیل کے لیے ترقیاتی کام تیزی سے جاری۔ 39 خاندانوں کو 5 اور 10 مرلہ کے تعمیر شدہ آشیانوں سے نوازا جائے گا۔ جنگ میں شہداء کالونی کی تکمیل کے لیے ترقیاتی کام تیزی سے جاری۔ منصوبے کی تکمیل سے پولیس کے 39 شہداء کے خاندانوں کو 5 اور 10 مرلے کے تعمیر شدہ مکانات فراہم کیے جائیں گے۔ ڈپٹی کمشنر علی اکبر اور ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر بلال افتخار گیانی نے منصوبے کی سائٹ کی تفصیلی دورہ کیا اور جاری تعمیراتی سرگرمیوں کا جائزہ لیا۔ منصوبے میں اندرونی سڑکیں اور نکاسی آب کے نظام اور پارکس کی تعمیر شامل ہیں، جبکہ بیرونی سڑک کی تعمیر کے لیے بھی اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ ڈپٹی کمشنر علی اکبر نے متعلقہ محکموں کو کام کی رفتار مزید تیز کرنے کی ہدایت کی۔ ان کا کہنا تھا کہ بیرونی سڑک کی تعمیر میں مخیر افراد اور ضلع کونسل کا تعاون حاصل کیا جائے گا۔ جس جگہ پہ کھڑے ہیں یہ الحمدللہ جو ہے نا جو ہمارے مخیر حضرات تھے انہوں نے جتنے بھی ہمارے 39 جو شہداء ہیں جو پنجاب پولیس کے ہیں ان کے لیے جگہ الوکیٹ کی تھی۔ 5 اور 10 مرلے کے جو پلاٹس ہیں اس کی کٹنگ ہے۔ تو جو ہمارے جی میں ڈی پی صاحب نے لگایا تھا اس کی جتنی بھی کنسٹرکشن ہے اس میں روڈز ہیں جو ابھی آپ جدھر کھڑے ہیں اس کی جو ابھی پی سی سی ہوگی، 7 ڈرین ہیں اور 7 2 پارکس ہیں۔ تو وہ انشاءاللہ ابھی ہم آفٹر نیکسٹ 2 ویکس دوبارہ چکر لگائیں گے۔ ایک تو ہم نے کام کی پیس کو کہا ہے وہ بڑھ جائے، اور دوسرا انشاءاللہ ہم ریکویسٹ کریں گے اپنے جو پارلیمنٹیرین اگر نہ ہو تو ہم ضلع کونسل سے ان کو روڈ بھی بنوا کے دیں گے، کیونکہ جب تک یہ روڈ نہیں بنے گا اس وقت تک یہ فیملی شفٹ نہیں ہوگی۔ ڈی پی او بلال افتخار گیانی کا کہنا تھا کہ کالونی کی 4 دیواری کی تعمیر تکمیل کے آخری مراحل میں ہے۔ شہداء کی فلاح و بہبود کے لیے ہر ممکن اقدامات جاری رہیں گے۔ بہت بہت شکریہ جی، ڈی سی صاحب کی مہربانی کی وجہ سے ابھی ہم لوگ جو ہماری شہداء کالونی ہے جو ہمارے تقریباً 39 شہداء ہیں ان کو ہم لوگوں نے ادھر گھر الاٹ کیے ہیں۔ ابھی ان میں جو ہے پراپر جو ہے جو کالونی کے لیے مین روڈ ہوتی ہے وہ جو ہے وہ بھی پی سی سی کا جو ہے وہ کام آلموسٹ کمپلیٹ ہے۔ اس کے بعد یہ کہ ہم باؤنڈری وال ہماری تقریباً جو ہے نا 50% باؤنڈری وال کمپلیٹ ہے، اس کو بھی ہم کمپلیٹ کرائیں گے۔ ساتھ جو مین روڈ ہے جو تقریباً 1 کلومیٹر کی ہے وہ کچھ تو بنی ہوئی ہے، باقی انشاءاللہ وہ بھی ہم کمپلیٹ کرائیں گے۔ ڈپٹی کمشنر علی اکبر اور ڈی پی او بلال افتخار گیانی بولے کہ شہداء کالونی کا منصوبہ ان کی قربانیوں کو خراج تحسین پیش کرنے کی عملی مثال ہے۔ منصوبے کی بروقت اور معیاری تکمیل ترجیح ہے۔ کیمرامین عظیم احمد کے ساتھ اویس خان، سٹی 41، جنگ۔